عقیدت پیش کریں گے. پہنچوں در سرکار پہ چاہا تو یہی ہے, چاہا تو یہی ہے. پہنچوں در سرکار پہ چاہا تو یہی ہے, چاہا تو یہی ہے. پہنچوں در سرکار پہ چاہا تو یہی ہے, پہنچوں در سرکار پہ چاہا تقدیر تمنا تو یہی ہے, تمنا تو یہی ہے. آگے میری تقدیر تمنا تو یہی ہے, تمنا تو یہی خاص مہک آنے لگی موج ہوا میں, ایک خاص مہک آنے لگی موج ہوا میں, آثار بتاتے تو یہی ہے, مدینہ تو یہی ہے. آثار بتاتے ہیں مدینہ تو یہی ہے, مدینہ تو یہی ہے. یہ ان مجھے روکے, یہ کی رضا ہے مجھے بھیجے مجھے روکے, واپس میں نہیں آؤں گا سوچا تو یہی ہے, سوچا تو یہی ہے. آگے میری تقدیر تمنا تو یہی ہے, تمنا تو یہی ہے. پہنچوں در سرکار پہ چاہا تو یہی ہے. کہہ دیجئے سبحان اللہ. جتنا مزہ آیا, جتنا سکون ملا, اتنی بلند آواز سے ایک بار کہیے سبحان اللہ. عالم اسلام وطن عزیز کی خوبصورت آواز, سینئر ثنا خان, ہر دل عزیز ثنا خان, الحاج محمد شاہ رخ قادری بھائی بڑی خوبصورت انداز سے اپنی حاضری پیش کر رہے تھے, اور دوران محفل دوران کلام جتنے ثنا خان تشریف لے کر آئے, تمام ہی ثنا خانوں کو خوش آمدید کہوں گا. بھائی غالب قادری بزم کا حصہ بنے, بھائی شفیق اللہ یار, ہمارے سید طلحہ قادری, اور جتنے مہمان تشریف لائے تمام ہی مہمانوں کو خوش آمدید کہوں گا. نعرہ تکبیر, نعرہ تکبیر. میری ہر سال الحمدللہ یہاں حاضری ہوتی ہے, ہمارے نبیل بھائی موجود ہیں, انہی کی دعوت پر فقیر ہر سال حاضر ہوتا ہے, بلکہ اسی محفل میں نہیں
اس علاقے میں جتنی محفلیں ہوتی ہیں ہمارے نبیل بھائی کی دعوت پہ یہاں حاضری ہوتی ہے, مجھے یہاں والوں کا مزاج پتا ہے, یہاں والوں کا ایسا مزاج نہیں ہے. نعرہ تکبیر, چلو جو بول رہا ہے سیدھا ہاتھ بلند کر کے بولے, نعرہ تکبیر, نعرہ رسالت, نعرہ رسالت, نعرہ رسالت, نعرہ رسالت. یا رسول اللہ کے نعرے سے ہم کو پیار ہے, یا رسول اللہ کے نعرے سے ہم کو پیار ہے, ہم نے یہ نعرہ لگایا اپنا بیڑا پار ہے. نعرہ رسالت, نعرہ رسالت. خلد میں ہوگا ہمارا داخلہ اس شان سے, خلد میں ہوگا ہمارا داخلہ اس شان سے کہ یا رسول اللہ کا نعرہ لگاتے جائیں گے. نعرہ رسالت, نعرہ رسالت, نعرہ رسالت. سید بادشاہ سید طلحہ قادری سے گزارش کہ وہ تشریف لائیں اور اپنی عقیدت پیش کریں.